بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے اخوت اسلامی، اللہ کے لیے محبت اور اس کی اہمیت کو واضح کیا تھا. آج ہماری گفتگو کا محور ہے اللہ کے لیے محبت کے ثمرات اور فضائل. ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان کے ساتھ اللہ کے لیے محبت قائم کر لیتا ہے تو سب سے پہلا فائدہ اس کو جو نصیب ہوتا ہے، اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے. یہ اس کے ایمان کی دلیل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدی، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا تدخلون الجنہ حتی تؤمنو، تم اس وقت تک جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک تم ایمان کو قبول نہ کر لو، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، اور اس وقت تک تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک تمہاری آپس میں محبت قائم نہیں ہو جاتی. اولا ادلکم على شيء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بينكم، کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں جس سے تمہاری محبت قائم ہو جائے اور اس محبت کے قائم ہونے کی وجہ سے ایمان مکمل ہو اور تم جنت میں داخل ہو جاؤ. افش السلام بینکم، آپس میں زیادہ سے زیادہ سلام پھیلایا کرو. قال النووی رحمہ اللہ تعالی، صحیح مسلم کی شرح لکھنے والے امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، لا يكمل ايمانكم ولا يصلح حالكم في الايمان الا بالتحاب، کسی بھی مومن کا تمہارے نہ احوال درست ہو سکتے ہیں نہ ایمان مکمل ہو سکتا ہے جب تک اللہ کے لیے تمہاری محبت قائم نہیں ہو جاتی. دوسرا فائدہ، اللہ کے لیے محبت تو مضبوط کڑا ہے، اللہ کے لیے محبت قائم کرنا مضبوط چیز کو تھامنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اوثق عرى الايمان، ایمان کا مضبوط کڑا یہ ہے، ان تحب في الله وتبغض في الله، تمہاری کسی سے محبت ہو تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اور تمہارے دل میں اگر کسی کی نفرت ہے، کافر کی نفرت، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اور ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوثق عرى الاسلام الموالاۃ فی اللہ والمعادات فی اللہ، مضبوط اسلام کا کڑا یہ ہے کہ اللہ کے لیے کسی کی مدد کی جائے، کسی سے محبت استوار کی جائے، اور اللہ کے لیے ہی کسی سے دشمنی رکھی جائے. والحب فی اللہ والبغض فی اللہ عز وجل، اللہ کو راضی کرنے کے لیے محبت کی جائے اور اللہ سبحانہ و تعالی کو ہی راضی کرنے کے لیے کسی سے نفرت رکھی جائے. تیسرا فائدہ،
جب انسان اللہ کے لیے محبت قائم کرتا ہے تو ایمانی لذت اور ایمانی مٹھاس یہی محسوس کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب ان یجد طعم الایمان فلیحب المرء لا یحبه الا للہ، جو ایمانی لذت حاصل کرنا چاہتا ہے، ایمانی حلاوت اور مٹھاس محسوس کرنا چاہتا ہے، اس کو چاہیے اپنی تمام محبتوں کا رخ اللہ کی رضا کی طرف کر دے، وہ کسی سے تعلق قائم کرے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے، من سره ان یجد حلاوة الایمان فلیحب المرء لا یحبه الا للہ، جس شخص کو یہ بات پسند ہے کہ وہ ایمانی حلاوت کو پالے، اس کو چاہیے کہ وہ کسی سے محبت رکھے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ اور ایک تیسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث من کن فیہ وجد بهن حلاوة الایمان ان یکون اللہ ورسوله احب الیہ مما سواہما وان یحب المرء لا یحبه الا للہ۔ تین لوگ ایسے ہیں، تین علامتیں ایسی ہیں، جس شخص میں آ جائیں وہ ایمان کی حلاوت کا مستحق بن جاتا ہے، وہ ایمان کی لذت کو پا لیتا ہے۔ پہلی علامت، اس کے دل میں سب سے زیادہ محبت ہو تو خالق و مالک کی محبت ہو، یا سرتاج رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو۔ دوسری علامت، وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، وہ کسی سے محبت رکھتا ہو اس کا مقصد یہ ہو کہ میں نے اپنے خالق و مالک کو راضی کرنا ہے۔ وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ۔ تیسری علامت، ایمان کو قبول کرنے کے بعد کفر یا اعمال کو پسند نہیں کرتا، جس طرح آگ کو ناپسند کرتا ہے اس طرح ایمان کو چھوڑنا بھی اسے ناپسند ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو ایمانی لذت نصیب فرمائے۔ چوتھا فائدہ، اللہ کے لیے محبت کرنے والا شخص اللہ کو اتنا پسند آتا ہے کہ اس کا ایمان اللہ سبحانہ وتعالی مکمل فرما دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، جو اللہ کے لیے کسی کو دیتا ہے کوئی چیز، جو اللہ کے لیے کسی کو عطا کرتا ہے، جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کسی سے کوئی چیز روک لیتا ہے، جو اللہ کے لیے ہی محبت کرتا ہے اور جو اللہ کے لیے ہی کسی سے نفرت رکھتا ہے، فقد استکمل الایمان، اس نے تو اپنے ایمان کو مکمل کر لیا ہے۔ اللہ ہم سب کو ایمان کامل نصیب فرمائے۔ پانچواں فائدہ، جو شخص اللہ کے لیے کسی سے محبت کرتا ہے اللہ مالک الملک اس سے محبت فرماتے ہیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مالک الملک فرماتے ہیں، قیامت کے دن فرمائیں گے، وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتبازلین فیہ والمتزاورین فیہ، وجبت محبتی للمتحابین فیہ، آج میری محبت واجب ہوگی ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے لیے محبت کرتے تھے،
جو مجھے راضی کرنے کے لیے ایک دوسرے پہ خرچ کرتے تھے، جو میری رضا کے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے تھے، جو مجھے راضی کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے تھے اور مجلسیں قائم کرتے تھے. اور دوسری روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن مولا کریم فرمائیں گے حقت محبتی للمتحابین فیہ وحقت محبتی للمتواصلین فیہ وحقت محبتی للمتناصحین فیہ وحقت محبتی للمتزاورین فیہ وحقت محبتی للمتبازلین فیہ. آج میں نے یہ حق رکھا ہے کہ میں اسے محبت نصیب کروں گا جو میرے لیے بیٹھتے رہے، جو میرے لیے محبت کرتے تھے، جو مجھے راضی کرنے کے لیے ایک دوسرے کو نصیحت کرتے تھے، ایک دوسرے پہ خرچ کرتے تھے، ایک دوسرے کی زیارت کرتے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے. مالک الملک سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اسی محبت کو ہی اپنی زندگی کا شعار بنانے کی توفیق عطا فرما. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے آپ نے یہ بات سنی کہ ایک مسلمان جب اللہ کے لیے محبت کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کا وہ محبوب بن جاتا ہے. اللہ کے لیے محبت کے ثمرات میں سے چھٹا ثمرہ یہ ہے کہ ایک شخص اللہ کو راضی کرنے کے لیے جب کسی دوسرے بھائی کی زیارت کرتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، تو مولا کریم اس کو خوشخبریاں سنا دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان رجلا زار اخا له فی قرية اخرى فارصد اللہ تعالی على مدرجته ملک. ایک شخص دوسری بستی میں اپنے بھائی کو ملنے گیا، مولا کریم نے اس کے پیچھے ایک فرشتے کو بھیج دیا. وہ فرشتہ سوال کرتا ہے این تورید، کہاں جا رہے ہو، کس کا ارادہ ہے؟ قال ارید اخلی فی هذه القریہ، میں اس بستی میں جا رہا ہوں جہاں اپنے بھائی کی ملاقات مقصود ہے. قال هل لك من نعمة تربها علي، کیا اس کے ساتھ کچھ معاملہ ہے، کچھ لین دین ہے؟ قال لا غير اني احببته في الله، صرف ایک مقصد ہے، میں اللہ کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں اور اس کے احوال کو جاننے کے لیے اس کی زیارت کرنے جا رہا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے نے جواب دیا فَإِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكَ بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَبَّكَ كَمَا أَحْبَبْتَهُ فِي. خوش ہو جاؤ، میں اللہ کی طرف سے یہ پیغام لانے والا ہوں، جس طرح تم اس بھائی کے ساتھ اللہ کے لیے محبت کرتے ہو، وہ اللہ سبحانہ وتعالی تجھ سے محبت فرماتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی اپنے محبوب لوگوں میں شامل فرمائے. اللہ کے لیے تعلق قائم کرنا، اخوت اسلامی کو قائم کرنا اتنی بڑی نعمت ہے. اس کا ساتواں فائدہ قیامت کے دن ان کے لیے روشنی کے منبر ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن خالق و مالک فرمائیں گے المتحابون فی جلالی
لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. وہ لوگ جو میری عظمت و جلالت کی خاطر محبت کرتے تھے آج ان کے لیے روشنی کے منبر ہوں گے جن کو دیکھ کے انبیاء اور شہداء بھی رشک کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, دوسری روایت کے الفاظ ہیں, اللہ مالک الملک فرمائیں گے, المتحابون فی علی منابر من نور يغبطهم بمكانهم النبيون والصدیقون والشهداء. دنیا کی زندگانی میں جو میرے نام پہ محبت کرتے تھے آج میں ان کو نور کے روشنی کے منبر دوں گا جن کو دیکھ کر انبیاء کرام اور صدیقین اور شہداء بھی غبطہ اور رشک کریں گے. اخوت اسلامی, اللہ کے لیے محبت کا آٹھواں فائدہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, دو مسلمان جب آپس میں اخوت کو قائم رکھتے ہیں, اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں, تو قیامت کی ہولناکیوں میں اللہ کے عرش کا سایہ ان کو نصیب ہوگا. فرمایا, سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. سات ایسے خوش قسمت ہیں جن کو قیامت کے دن مولا کریم کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا, جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. ان سات میں سے دو وہ شخص ہیں, وَرَجُلَانِ تَحَابَّ فِي اللَّهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ, جو اکٹھے ہوتے ہیں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, جو جدا ہوتے ہیں تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے, حدیث قدسی ہے, قیامت کے دن مولا کریم فرمائیں گے, اين المتحابون بجلالي اليوم اظلهم في ظلي يوم لا ظل الا ظلي, کہاں ہیں میرے نام پہ محبت کرنے والے, کہاں ہیں میرے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے, آج میں ان کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کروں گا جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. اللہ کے لیے محبت اور اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا کے لیے اخوت کو قائم کرنے والا دنیا اور آخرت میں جہاں بہت ثمرات حاصل کرنے والا ہے, ان ثمرات میں سے نواں فائدہ اور ثمرہ, اللہ کے اکرام کا یہ مستحق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ما احب عبد عبدا للہ الا اکرم ربہ, جو ایک انسان جب کوئی شخص دوسرے بھائی سے اللہ کے لیے محبت رکھتا ہے, اخوت قائم رکھتا ہے, تو یہ شخص اس نے تو وہ اجر پا لیا جو رب کے اکرام کا اجر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسویں بات یہ بیان کی کہ جو شخص اللہ کے لیے محبت قائم رکھتا ہے, اخوت اسلامی کو اہمیت دیتا ہے, یہ شخص تو خیر و بھلائی کا مالک بن گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن یألف ویؤلف ولا خیر فی من لا یألف ولا یؤلف, مومن محبت کرتا بھی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور لوگ اس سے محبت کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اور جو شخص نہ کسی سے اللہ کے لیے محبت رکھتا ہے نہ لوگ اس سے محبت رکھتے ہیں, اس شخص میں تو خیر اور بھلائی کی کوئی چیز بھی نہیں ہے. وَخَيْرُهُمْ وَخَيْرٌ أَنْفَعُهُمْ لِلنَّاسِ, اور بہترین لوگوں میں سے وہ ہے جو لوگوں کے لیے نفع مند ثابت ہو. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بھی نفع مند بنا دے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو باتیں بیان کی ہیں میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے، اور ان باتوں پہ ایمان لانے والا اور ان باتوں کو اپنی زندگی کے معمولات بنانے والا اور اپنے ایمان کی دلیل اور برہان بنانے والا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مقرب ہوتا ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مجلس میں فرمایا، وددت انی لقیت اخوانی، میں اپنے بھائیوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرمانے لگے، الستنا اخوانک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ قال نعم، آپ میرے بھائی ہیں، لیکن میں جن کو ملنے کی خواہش کر رہا ہوں، الذین آمنوا بی ولم یرونی، وہ لوگ جن کے پاس میری باتیں پہنچیں گی اور میرے اعمال مبارکہ پہنچیں گے، ان پر ایمان لائیں گے، قبول کریں گے، انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ ایسے لوگ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات کو اپنے ماتھے کا جھومر بنانے والے ہیں اور اپنی سعادت کی برہان اور حجت بنانے والے ہیں، یہ اللہ کے محبوب ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، واللہ لا یلقی حبیبہ فی النار، اللہ کی قسم اللہ سبحانہ و تعالی اپنے محبوب کو جہنم میں داخل نہیں کریں گے۔ جس کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالی محبت فرماتے ہیں اس کے لیے تو جنتیں ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو الحب فی اللہ، اسلامی اخوت، اللہ کی رضا کے لیے مسلمانوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم تمام کے تمام انعامات کے مستحق بن جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔